سکاٹلینڈ یارڈ کے چیف کریسیڈا ڈک نے کہا ہے کہ پولیس متحدہ قومی موومنٹ کے بانی سے متعلق کیسز کی تحقیقات جاری رکھے ہوئے ہے۔ ہوم افیئر سلیکٹ کمیٹی کے سامنے پیشی کے دوران نیز شاہ ایم پی نے کریسیڈا ڈک سے بانی ایم کیو ایم سے متعلق سوالات پوچھے۔ لاسٹ ایئر آلتا حسین میڈ ا سپیچ ان لندن وچ سائٹڈ وائلنس ان کراچی اینڈ لاٹس آف لائیوز ور لاسٹ and what's going on with that, and then it's like the British police even taking the matter seriously, because we've got a case of money laundering that was stopped, we have on record receipts for bought arms in his house, which nothing has happened about. We've got a guy who was killed in Great Britain, Dr. Farouk, no charges. We've got incitement to violence which led to people being killed, and yet we still seem not to be doing anything with Mr. Hussein. And this is happening right here, a few miles up the road in London. What is the Met doing about it? میٹروپولیٹن پولیس چیف نے کہا کہ پولیس کو ان کیسز کی تحقیقات کے لیے ہر طرح کے وسائل فراہم کیے گئے ہیں۔ We are carrying on doing that investigation. We're working closely with the CPS. And indeed, such an investigation inevitably involves working closely with authorities in Pakistan. So I can tell you that investigation continues. We are most clearly operationally independent, and if crimes have been committed that we can prove and bring to justice, we absolutely would want to and will. And we've put a great deal of resource, very skilled and capable people. GNU سے انٹرویو میں نیز شاہ ایم پی نے کہا کہ کریسیڈا ڈک نے یقین دلایا ہے کہ پولیس اپنی تحقیقات جاری رکھے گی۔ تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ دیکھیں، انہوں نے کہا وہ جو ریزورسز اس کیس میں ڈالی ہیں وہ ان کی کافی ساری ریزورسز گئی ہیں، اور انہوں نے یہ مجھے مطمئن اور تسلی دی کہ برٹش پولیس جو ہے وہ تحقیقات کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ برطانیہ اگر اپنی سرزمین پر نفرت انگیزی برداشت نہیں کرتا تو یہی اصول پاکستان کے معاملے میں بھی اختیار کیا جانا چاہیے۔ کو تعاون چاہیے پاکستان کا بھی، اور پاکستان کو یو کے کا بھی چاہیے، اور یہ ہمارے سب کے انٹرسٹ میں ہے، کیونکہ دہشت گردی ہوتی ہے، قتل ہوتے ہیں، اور یہ نہیں ہے کہ وہاں ہو یا یہاں ہو، انسان کی زندگی کا جو ویلیو ہوتی ہے وہ ایک ہی ہوتی ہے، چاہے یہاں ہو چاہے وہاں ہو۔ لیکن ہمارے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہمارے برٹن میں، لندن میں منی لانڈرنگ ہو رہی ہے تو ہمیں اس سے وہ الیگل ہے، اور ہمارے غیر قانونی کام جو ہیں ہمارے لیے، ہمیں ان پر توجہ دینی چاہیے۔ اور انہوں نے کہا کہ تنقید اور سیاست بانی ایم کے ایم کا بنیادی حق ہے، لیکن نفرت انگیزی کی اجازت کسی کو بھی نہیں ہونی چاہیے۔ یہاں فریڈم آف اسپیچ ہے، بے شک کسی کو غلط انداز سے بلائیں، مگر جب وہ اسپیچ جو ہوتی ہے، جو قتل کے لحاظ سے لوگوں کو قتل کیا جاتا ہے، تو تب وہ ایک لائن ہے، فائن لائن ہے۔ فری اسپیچ اور انسائٹمنٹ ٹو کل پیپل، اس میں بہت فرق ہے۔ تو بے شک فری اسپیچ، اگر کسی کی ناراضگی ہو، اگر کسی کے آپ نہیں مانتے کسی کی بات، وہ الگ ہوتی ہے، وہ آپ کی اپینینز ہوتی ہیں، وہ ٹھیک ہیں، مگر وہ ایک حد ہوتی ہے، وہ حد کو پار نہیں کرنا چاہیے جہاں کے انسانوں کے قتل ہو جائیں اور جانیں چلی جائیں۔ نیز شاہ ایم پی نے کہا کہ وہ ان کیسز کے حوالے سے پولیس اور ہوم آفس سے سوالات پوچھتی رہیں گی۔ کیمرہ مین نصر احمد کے ساتھ مرتضیٰ علی شاہ، جیو نیوز، لندن۔